आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है, जादू के हवाले से इंशाअल्लाह ताला। आप पर अगर जादू हो गया है या बहुत ऐसे बीमार रह रहे हैं कि आपको पता नहीं है, आप दवाइयाँ भी ले रहे हैं, आप इलाज करवा रहे हैं लेकिन आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला आज का अमल आपके लिए ही ख़ास है। क्योंकि बहुत सी ऐसी वजूहात होती हैं कि हमारी ज़िंदगी पर जो असरअंदाज जादू की वजह से हो रही होती हैं और हमें आइडिया नहीं होता है कि ये जादू की वजह से है। अक्सर आप कोशिश करते हैं घरेलू मामलात में कि आप कोशिश करें कि हमारे घर जो है वो अच्छा रहे या जन्नत की तरह हो, लेकिन फिर भी घर में लड़ाइयाँ, झगड़े, नाचाकियाँ होती ही चली जाती हैं। तो ये जादू के असरात की वजह से हो सकता है। बहुत सी अलामात ऐसी हैं जिनको जो है वो गौर किया गया कि जिन पर जादू चला हो या जिस घर में जादू वगैरह हो, तो वहाँ के लोगों में ये अलामात पाई जाती हैं। अगर आप में भी वो अलामात मौजूद हैं तो बेशक आप पर जादू चल गया हुआ है। तो आप इंशाल्लाह ताला उस चीज़ों को भी नोट करेंगे और आज का अमल भी आप नोट करेंगे इंशाल्लाह। जिसने आप पर जादू किया होगा उसी पर वापस पलट जाएगा। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव अमल है और किसी भी किस्म का इसमें वो नहीं है कि आपको नाउज़ुबिल्लाह किसी गैरुल्लाह से मदद माँगने की ज़रूरत पड़ेगी। क्योंकि हम परेशानियों का शिकार होते ही क्या करते हैं कि हम गैरुल्लाह की तरफ भागते हैं। हम उन्हीं अपने जैसे इंसानों से जो तवक्को लगा लेते हैं कि ये हमारे जो है ना वो काम आएँगे और ये हमें जो है ना वो जादू का तोड़ बताएँगे। तो बेशक अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए कुरान को उतारा, उनके तमाम मसलों का हल जो है वो कुरान पाक में है। वो लोग जब आप उनके पास जाते हैं, जो ठेकेदार बने हुए हैं कि हम जादू का तोड़ करेंगे, वो तो खुद आपके तरह के इंसान हैं, वो जादू का तोड़ कैसे करेंगे? आपको जब अल्लाह पर तवक्कुल होता है तो फिर अल्लाह करीम हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरह समंदर से रास्ता बना देते हैं। आपको गहरे कुएँ से निकाल देते हैं। यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरह जो है वो मछली के पेट से निकाल देते हैं। यानी ये हमारे लिए ही मिसाल है। वो तो किसी पीर बाबे फ़कीर के पास नहीं गए, वो तो अल्लाह से मदद माँगते रहे और अल्लाह ने उनकी मदद की। असल आज़माइश ही इंसान पर ये है कि वो मुश्किल वक़्त में, परेशानी में किस तरफ रुजू करता है। हम अगर नाउज़ुबिल्लाह गैरुल्लाह की तरफ भागे हैं तो हमारा ईमान ख़तरे में आ गया है। हमें फ़िक्र की ज़रूरत है कि हमने अल्लाह को छोड़कर औरों से तवक्को कर ली। हमने गैरुल्लाह की तरफ उम्मीदें बाँध ली, नाउज़ बिल्लाह। हमें इस चीज़ की तरफ बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। आप देखें कि घर में आपके कोई अच्छा मतलब कोई भी आप कोशिश करें उसके बावजूद आपके घर में नाचाकियाँ बढ़ रही हैं। औरतों के बाल गिरना शुरू हो जाते हैं, चेहरे पर दाने निकलना शुरू हो जाते हैं। ये थोड़ी-सी जो अलामात हैं, जो जादू की मैं वो आपको बता रही हूँ। और अक्सर बैठे-बैठे जो जिस्म काँपना शुरू हो जाता है और आपको पता नहीं लगता कि आप पर ये हालात आ रहे हैं, आपको समझ में नहीं आता, आपका दिमाग जो है वो कन्फ्यूज़ रहना शुरू हो जाता है। और घर में जो है वो कपड़ों पर बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि निशान आना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि कहीं से कट गया, फट गया, आपको नहीं पता, आपने बिल्कुल न्यू ड्रेस बनाया लेकिन उसके ऊपर जो वो कट के निशान होते हैं या फट जाता है कहीं से, तो ये भी जादू की अलामात में से है। इसी तरह से मर्द हज़रात में भी बहुत सी ऐसी अलामात कि उनको भूलने की बीमारी हो जाती है कि वो बहुत सी ऐसी चीज़ें जो उनको अच्छे से याद होती हैं लेकिन वो अक्सर भूल जाते हैं। ये भी जादू की अलामात में से, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इंसान के जिस्म में जो जिन्नात हैं, जो जिन है, जो शैतान है, उसके खून में जो है वो दौड़ता है। और जब आप इस तरह से जो है वो जादू के असर में होते हैं तो फिर आपके जो जिस्म में ये जो चीज़ें अलामात जो हैं ये आना शुरू हो जाती हैं और आपको अंदाज़ा नहीं होता है। आप रिपोर्ट्स करवाते हैं, रिपोर्ट्स आपकी बिल्कुल ठीक आ रही होती हैं लेकिन आप बीमार रह रहे होते हैं। ये भी आपको फ़ौरन से जो है वो इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि खुदा न ख़ास्ता आप पर जादू चल गया है। और आज का अमल ऐसा है कि इंशाअल्लाह ताला जिसने किया होगा उस पर वो जादू पलट जाएगा। कुरान का अमल है, किसी गैरुल्लाह के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। और आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब एक यहूदी औरत ने जादू किया तो आपके सर के बाल लिए और उसको जो है वो एक कंघे के ऊपर लपेट कर उस पर कुछ तंत्र-मंतर या जो भी उसने किया, उसने कुएँ के अंदर एक पत्थर के नीचे वो कंघा रख दिया। जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में जो वो दर्द रहता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह करीम ने कुरान की आयत नाज़िल की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर इस दुनिया में कोई नहीं है। हमें वही चीज़ आपने तालीम फ़रमाई
جو کہ اللہ کریم نے ان کو سکھلائی۔ تو انہوں نے ہمیں اللہ سے جوڑا، ہم نے اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو اپنا جو ہے وہ حاجت روا بنا لیا، ہم نے غیر اللہ کے ساتھ جڑ کر اپنا ایمان خراب کر لیا۔ ہم خطرے میں ہیں، ہم فتنوں کے دور میں ہیں، اور ہمارا ایمان بھی خطرے میں ہے، ہم بھی خطرے میں ہیں۔ ہمیں صرف اور صرف اللہ سے مانگنا ہے۔ جو آپ کو کہے کہ میں آپ کے جادو کا توڑ کر دوں گا، تو آپ ہرگز اس پر یقین مت کیجیے۔ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے جو آپ پر سے اثرات کو ختم کر سکتی ہے، جنات کو بھگا سکتی ہے، جو آپ کے معاملات کو درست کر سکتی ہے، وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس کے سوا کوئی آپ کے معاملات، حالات کو بدل نہیں سکتا۔ آپ جن لوگوں کے پاس جاتے ہیں، ان کے گھروں کے مسائل خود کے دیکھ لیں تو آپ پریشان ہو جائیں کہ وہ تو خود اتنے مسائل میں گھرے ہوئے ہوتے ہیں، وہ تو خود اللہ کے محتاج ہیں ہر معاملے میں، اور آپ ان سے امیدیں لگا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے نعوذ باللہ، آپ نے اگر کوئی ایسا عمل کر لیا ہے، یا آپ کسی ایسے انسان کے پاس چلے گئے ہیں، غیر اللہ کی طرف آپ نے جو آپ کی رغبت ہوگی، آپ ان کی طرف جو چلے گئے، ان سے مدد کے امیدوار ہو گئے، تو آپ کو اللہ سے سب سے پہلے تو توبہ اور استغفار کرنا ہے، سچے دل کے ساتھ 2 نفل صلات التوبہ کے پڑھیں، اللہ سے معافی مانگیں کہ یا اللہ مجھے معاف کر دیں۔ بے شک اللہ نے آپ کو ایک موقع دے دیا آپ کی زندگی میں ہی، کہ اللہ نے آپ کو ہر گناہ معاف کر دینا ہے قیامت کے دن، شرک معاف نہیں کرنا ہے، اور یہ شرک کا چھوٹا سا ایلیمنٹ بھی نہیں آنا چاہیے آپ کی زندگی میں۔ اس چیز کی طرف توجہ فرمایا کریں کہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا ذرہ بھی آپ کو شرک کا نہ آپ کی طرف ہو، آپ کسی بھی معاملے میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے والے نہ ہوں۔ سورہ زمر میں اللہ کریم فرماتے ہیں کہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر اوروں کے پاس جو بھاگتے ہیں، اور پھر یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ جو سہارے ہیں یہ ہمیں اللہ کا قرب نصیب فرما دیں گے۔ بعض لوگ اس وجہ سے جاتے ہیں، جی ہم مزاروں پر جا رہے ہیں، ہم غیر اللہ کے دروں پر جا رہے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسا کوئی طریقہ نہیں بتایا، آپ نے تو ڈائریکٹ اللہ سے مانگنے کا طریقہ بتایا، آپ نے دعا کا طریقہ بتایا، آپ نے جو ہے وہ اعمال کا طریقہ بتایا۔ تو جو بھی عمل کریں یقین سے کریں۔ سب سے پہلے تو آپ کا جو عمل کا جو بنیاد ہوتی ہے وہ یقین ہوتی ہے۔ یقین اس پانی کی مانند ہے، جب آپ بیج زمین میں ڈالتے ہیں تو اچھے سے آپ پہلے جو وہ زمین کا اچھے سے زمین کو نرم کرتے ہیں، اس کی گوڈی کرتے ہیں، پھر اس میں آپ جو ہے وہ بیج رکھتے ہیں، پھر آپ اس پہ پانی ڈالتے ہیں۔ تو اسی طرح سے وظائف بھی ہوتے ہیں، آپ وظائف کر تو رہے ہوتے ہیں، آپ زمین کو نرم، دل کی زمین کو نرم کیجیے اللہ کے لیے، اور پھر اس میں آپ وظائف جب وظیفہ کرتے ہیں، اس کے نرم دل کے ساتھ آپ وظیفہ کرتے ہیں، پھر اس میں یقین کا آپ پانی ڈالتے ہیں، پانی ڈالتے ہیں، پھر وہ آپ کا جو عمل ہے وہ پروان چڑھتا ہے آسمانوں کی طرف، آسمانوں کی بلندیوں پر پہنچ جاتا ہے۔ تو آج کا عمل بھی ایسا ہی ہے۔ آپ کو ڈاؤٹ ہے، آپ کے اندر علامات ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ کو جس پر بھی شک ہے، آپ کو بے شک آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ایسی مشکوک حرکات ہیں آپ کے خاندان میں کسی بھی انسان کی، تو آپ نے اس کو ذہن میں رکھ لینا ہے کہ اللہ پاک میں نہیں جانتا، آپ خوب جانتے ہیں۔ میں تو کسی ایسے انسان کے پاس نہیں گیا جس نے نعوذ باللہ مجھے کہہ دیا تمہاری بھاوج نے کروا دیا، تمہارے دیور نے کروا دیا، تمہاری ننند نے کروا دیا، اور اکثر جو ہے وہ 100% غلطی ہوتے ہیں اس میں۔ ایسے ہی آپ کو جو ہے وہ لوگوں کے اوپر جو لوگوں کے دشمن بنا دیتے ہیں ایسی باتیں کر کے، جبکہ ایسا کچھ ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو آپ بجائے شک کرنے کر اللہ سے آپ نے اس طرح سے اللہ سے کہنا ہے، یا اللہ میں نہیں جانتا، میں صرف اور صرف نعوذ باللہ اگر میرا غلط گمان ہے تو یہ بہتان کی مانند ہو جائے گا، آپ جانتے ہیں مجھ پر کس نے کیا، مجھے فلاں فلاں پر شک ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ حقیقت ہے یا نہیں ہے۔ تو آپ نے اول و آخر بسم اللہ پڑھنی ہے صلاۃ التوبہ کے نفل پڑھنے کے بعد، اول و آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ سورۃ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، اور اس کے بعد آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ سورۃ الفلق، اور 11 مرتبہ پڑھنی ہے سورہ والناس، اور 11 مرتبہ ہی آپ نے پڑھنی ہے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات۔ یہ آپ نے پڑھ لینی ہے۔ آپ نے پانی پر دم کرنا ہے، پانی پر دم کر لیں، اور اس کے بعد آپ نے جب یہ کر لیا، پھر آپ نے 11 مرتبہ ہی سورۃ الفاتحہ بھی پڑھ لینی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ایک پیٹرن ہے جس کو آپ نے فالو اپ کرنا ہے، اس پیٹرن کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے پانی پر دم کر کے رکھ لینا ہے۔ آپ پر کوئی بھی جادو ہے، کوئی بھی اثرات ہے، آپ نے کیا کرنا ہے؟ گھر کے سارے افراد کو پلانا ہے، گھر میں اس کا چھڑکاؤ کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اور چاہیں تو اپنے جسم پر بھی اچھے سے پھونک لیں، اور یہ عمل آپ روزانہ جاری رکھیں۔ آپ یقین مانیں جس نے آپ پر جادو کا وار اول تو چلے گا ہی نہیں، اگر کیا ہوا ہوگا تو جس نے کیا اس پر واپس پلٹ جائے گا۔ آپ یہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اس شخص نے جو آپ کے لیے کیا ہوا ہوگا وہ اس پر ہوگا، کیونکہ وہ آپ کی ایک پروٹیکشن شیلڈ آپ کے ارد گرد آ جائے گی، یہ اعمال کی، ان چیزوں کی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے محفوظ فرما لیں گے، اس چیز سے
جو اس نے آپ پر کروایا تھا۔ تو وہ جیسے وہ شیلڈ جیسے ہوتی ہے نا، ایک چیز جب ٹکراتی ہے تو واپس پلٹتی ہے اسی کی طرف جس نے اس کو پھینکا ہوا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح سے یہ عمل واپس پلٹے گا۔ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں گے، آپ کے مددگار ہوں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لازمی اس وظیفہ کو کیجیے اور کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھیں کہ آپ جہاں سے بھی ہیں وہ اپنا سٹی کا نام لکھ دیں یا اپنا نام لکھ دیں، تو لازمی لکھا کریں اور حوصلہ افزائی بھی کیا کریں، سبحان اللہ ماشاء اللہ کا کمنٹ بھی کیا کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔